بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. إذا الشمس كورت، جب سورج لپیٹ دیا جائے گا. وإذا النجوم انكدرت، اور جب تارے بکھر جائیں گے. وإذا الجبال سيرت، اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور جب جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے، اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کہ وہ کس قصور میں ماری گئی. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب اعمال نامے کھولے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے گا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، اور جب جہنم دہکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، اور جب جنت قریب لے آئی جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا أَحْضَرَتْ، اس وقت ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، بس نہیں میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے اور چھپ جانے والے تاروں کی. والليل إذا عسعس، اور رات کی جبکہ وہ رخصت ہوئی. والصبح إذا تنفس، اور صبح کی جبکہ اس نے سانس لیا. إنه لقول رسول كريم، یہ فی الواقع ایک بزرگ پیغامبر کا قول ہے. ذی قوة عند ذی العرش مكين، مطاع ثم أمين، جو بڑی توانائی رکھتا ہے، عرش والے کے ہاں بلند مرتبہ ہے، وہاں اس کا حکم مانا جاتا ہے، وہ با اعتماد ہے. وما صاحبكم بمجنون، اور اے اہل مکہ تمہارا رفیق مجنون نہیں ہے. ولقد رآه بالأفق المبين، اس نے اس پیغامبر کو روشن افق پر دیکھا ہے. وما هو على الغيب بضنين، اور وہ غیب کے سلم کو لوگوں تک پہنچانے کے معاملے میں بخیل نہیں ہے. وما هو بقول شيطان الرجيم، اور یہ کسی شیطان مردود کا قول نہیں ہے. فأين تذهبون، پھر تم لوگ کدھر چلے جا رہے ہو. إن هو إلا ذكر للعالمين، یہ تو سارے جہان والوں کے لیے ایک نصیحت ہے. لمن شاء منكم أن يستقيم، تم میں سے ہر اس شخص کے لیے جو راہ راست پر چلنا چاہتا ہو. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين، اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ رب العالمین نہ چاہے.